آج کروں تیری رضا کے واسطے. کہاں الحمدللہ ہم تنعیم میں حاضر ہوئے اور مسجد عائشہ کی زیارت کی نیت ہے. الہی حج کروں تیری رضا کے واسطے, کر قبول اس کو محمد مصطفیٰ کے واسطے. یا الہی حج کروں تیری رضا کے واسطے, یا الہی حج کروں تیری رضا کے واسطے, کر قبول اس کو محمد مصطفیٰ کے واسطے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی بیده الملک وهو على كل شيء قدیر, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يا إلهي حج کروں تیری رضا کے واسطے, کر قبول اس کو محمد مصطفیٰ کے واسطے.